تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے اللہ والے بزرگ تھے، وہ فرماتے تھے کہ میں ہندوستان آیا دو علماء کو گھیرنے کے لیے کہ ان کے پاس علم ہے مگر ان کا دل اللہ کی محبت سے خالی ہے، خشک ہے۔ ایک بزرگ تھے، وہ اپنے شیخ کی خدمت میں بیٹھے، بلکہ حاجی امداد ان کا واقعہ ہے، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ تعالیٰ کا۔ حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ تعالیٰ جب اپنے شیخ کے پاس گئے، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے پاس، تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے اللہ والے بزرگ تھے، وہ فرماتے تھے کہ میں ہندوستان آیا دو علماء کو گھیرنے کے لیے کہ ان کے پاس علم ہے مگر ان کا دل اللہ کی محبت سے خالی ہے، خشک ہے۔ خشک مولوی سنا ہوگا نا یہ اصطلاح آپ لوگوں نے، خشک مولوی۔ تو کہا کہ ان کو اللہ والا بنانا ہے، یہ اگر کنٹرول میں آ گئے تو انشاءاللہ پورا ہندوستان کنٹرول میں آ جائے گا۔ تو ان بزرگوں میں سے ایک مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ تعالیٰ تھے۔ مولانا رشید احمد گنگوہی بہت بڑے عالم تھے وقت کے، اور حاجی امداد اللہ مہاجر مکی صوفی بزرگ تھے مگر علم میں اتنے مضبوط نہیں تھے۔ تو یہ ان کی خدمت میں گئے، بیعت ہو گئے، تو شیخ نے کہا کہ بھائی کچھ اللہ اللہ کیا کرو۔ تو حضرت گنگوہی نے کہا کہ میرے پاس ذکر کرنے کا ٹائم، ابے بول لو یار، نہیں ہے، میں تو علمی لحاظ سے مصروف آدمی۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، رات کو بستر میرے ساتھ لگا دینا، بس رات کو کیا کرنا، بستر میرے ساتھ لگا۔ تو رات کو جب بستر ساتھ لگایا تو نیند غائب، اٹھ گئے کہ چلو جب نیند نہیں آ رہی تو تھوڑا سا اللہ اللہ کر لیں، تو تسبیح لے کے اللہ کا ذکر شروع کیا، تو اتنا مزہ آیا کہ پھر ساری زندگی اللہ کا ذکر نہیں چھوٹا۔ حضرت گنگوہی رحمہ اللہ تعالیٰ نے کئی سال پھر پابندی سے اس تسبیح پہ اللہ کا ذکر کیا۔ جب وہ بڑھاپا تھا نا تو وہ تسبیح بہت خراب ہو گئی تھی، اس کے دھاگے بھی اور اس کے دانے بھی گھس گئے تھے۔ کسی نے پوچھا حضرت نئی تسبیح خرید لیں کیا، پرانی تسبیح کو گھسیٹ رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا کہ اس تسبیح نے مجھے اللہ کا نام سکھایا ہے، اب مجھے اس تسبیح سے محبت ہو گئی ہے، ساری زندگی اس پہ کیا کیا ہے، اللہ اللہ کیا ہے، اب اس تسبیح کو چھوڑنے کا دل، بولو بھائی، نہیں چاہتا۔ تو وہ جو اپنے شیخ کے ساتھ انہوں نے بستر لگایا نا، تو پتہ نہیں ان کے کیا اثرات تھے، کیا برکت تھی، وہ اللہ کا نام، صحبت کا اثر ہوتا ہے نا بھائی۔ صحابہ کو صحابہ کیوں کہتے ہیں؟ نبی کی صحبت اٹھائی ہے نا، تو بھائی وہ عبادت کر کے آج کوئی صحابی کے مقام تک پہنچ سکتا ہے؟ عبادتیں بعض لوگوں نے صحابہ سے بھی زیادہ کی ہیں مگر مقام صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتا۔ تو وہ صحبت اٹھائی ہے، تو اس پہ ہمارے حضرت یہ شعر کہا کرتے تھے کہ دیکھو وہ تو ذکر نہیں کرنا چاہتے تھے پھر بھی اللہ کی محبت کی چنگاری ان کے دل میں پیدا ہو گئی۔